अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। आज हम नावल सुल्तान राइटर हैं गौहर नायाब की एपिसोड नंबर 7 स्टार्ट करेंगे। सो एपिसोड स्टार्ट करने से पहले आपसे एक गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर एपिसोड आपको पसंद आए तो लाइक करके जाइएगा। सो लेट्स स्टार्ट। वो कमरे में दाखिल हुई तो कमरा अंधेरे में डूबा हुआ था। उन्होंने हाथ बढ़ाकर लाइट ऑन की। उन्हें महर सामने बेड पर लेटी नजर आई। कमरे में ठंडक का एहसास हो रहा था, इसीलिए वो कंबल ओढ़े हुए थी। निगहत बेगम ने उसे पुकारा मगर जवाब न दार। दोबारा पुकारने पर भी वो सोती बनी रही, तो वो बेड की दूसरी तरफ से आकर उसके साथ बैठ गई। मैं जानती हूँ तुम जाग रही हो, अब मुंह निकाल भी लो बिस्तर से। मुंह छुपाने से क्या होगा, उठो, मुकाबला करो हालात से। तुम तो वो ही कर रही हो जो वो कमबख्त चाहता था। रोना मसलों का हल नहीं होता महर। वो एकदम उठ बैठी। निगहत बेगम का दिल उसकी हालत पर कट के रह गया। उसकी आंखें अंगारों की मानद सुर्ख हो रही थी। कनपटियाँ आंसुओं से गीली और चेहरा रोने से सुर्ख हो रहा था। उसने चेहरा निगहत बेगम की तरफ घुमाया तो उन्हें वो आंखें दर्द की एक अलग दास्तान सुनाती नजर आई। रोऊं ना तो क्या करूं नानो, वो कहती सर उनकी गोद में रख गई। मोहब्बत या इश्क बन जाती है या फिर रोग, और मेरी मोहब्बत रोग बन गई है नानो। उसके अल्फाज थे या खंजर। उनका हाथ सीधा अपने दिल के मुकाम पर आया था। नानो, वो कहता था, मैं हर रोज़ तुमसे बात करूँगा और देखें कितने साल हो गए, उसने एक मैसेज तक नहीं किया अभी। कभी वो आंसुओं को साफ करती बोल रही थी, मैंने फ़क़्त देखा है साया उसका, मैंने फ़क़्त देखा है साया उसका, वो खुद कैसा है नहीं मालूम। सुना है बहुत चर्चा है उसके नाम का, नाम उसका कैसा लगता है उस पर नहीं मालूम। मशहूर है उसका लहजा पूरे ज़माने में, उसके लबों पे मेरा नाम कैसा लगता है नहीं मालूम। वो खुद अपने आप में पूरा समंदर है, उसको ये प्यासा कैसा लगता है नहीं मालूम। जिसे पाना चाहता है सारा ज़माना गोहर, जिसे पाना चाहता है सारा ज़माना गोहर, उस शख्स का मेरा हो जाना कैसा लगता है नहीं मालूम। मैं नाआशना हूँ किसी के लम्स से, अपने महबूब का खुद में समाना कैसा लगता है नहीं मालूम। मुझे तो ये भी नहीं पता वो दिखता कैसा है, उसकी आवाज़ कैसी है। आप माने या न माने, वो हमें भूल गया है। वो बोलते बोलते खामोश हो गई, जैसे कुछ सोच रही हो। एक लंबे वक्फे के बाद वो बोली, वैसे आपने भी कभी नहीं कहा कि वो सब भूल सकता है, लेकिन वो तुम्हें नहीं भूल सकता महर। लगता है आपको भी यकीन आ गया है कि वो। उसने बोलते बोलते उनकी तरफ देखा तो उनकी गैर होती हालत देखकर फौरन सीधी हुई। निगहत बेगम का हाथ दिल के मुकाम पर था और वो बामुश्किल आंखें खोल रही थी, जिससे इनकी तकलीफ का अंदाज़ा हो रहा था। नानो, नानो, वो उन्हें मुसलसल पुकार रही थी, साथ साथ उनके हाथ पाँव मलने लगी। नानो, आपको क्या हो रहा है? बाबा, बाबा, इधर आए, देखे नानो को क्या हो रहा है। वो रोते हुए चीख कर सबको बुला रही थी, मगर निगहत बेगम के पास से हिल भी नहीं रही थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो करे तो क्या करे। ऐसे सिचुएशन से उसका वास्ता पहली बार पड़ा था। अरूसा और कमाल साहब उसकी आवाज़ पर
अरूसा और कमाल साहब उसकी आवाज़ पर दौड़े आए। सामने निगत बेगम की हालत देखकर वो महर से बोले, महर, हमारे कमरे से चाबी को लो और गाड़ी निकालो जल्दी, अम्मी को अस्पताल लेके जाना होगा। उसने फौरन पास सोफे पर पड़ी बड़ी चादर उठाई और नकाब करती बाहर भागी। कमाल साहब निगत बेगम को उठाकर बाहर आए तो महर गाड़ी स्टार्ट कर चुकी थी। वो उन्हें गाड़ी में बिठा रहे थे कि अरूसा ने रोते हुए इल्तिजा की, कमाल, मुझे भी साथ ले जाए ना, पता नहीं अम्मी को अचानक क्या हो गया है, मेरा दिल बैठ रहा है, प्लीज़। नहीं अरूसा, बात को समझो, घर को यूं खुला छोड़कर नहीं जा सकते, वो और ताले लगाने में देर हो जाएगी। मैं तुम्हें फ़ोन पर बताता रहूँगा, दुआ करना अल्लाह खैर करे। वो गाड़ी में बैठते जल्दी जल्दी बोल रहे थे। उन्होंने बैठते ही दरवाज़ा बंद किया। दरवाज़ा बंद होने की देर थी कि महर गाड़ी भगा ले गई। पीछे अरूसा बेगम खैर की दुआ मांगने लगी। अब वो दोनों बाप बेटी नंगे पांव डॉक्टरों के साथ साथ भाग रहे थे। थोड़ी देर बाद वो इमरजेंसी वार्ड के सामने रुके तो डॉक्टर ने उन्हें बाहर रुकने का कहा और निगत बेगम जो स्ट्रेचर पर थीं उन्हें साथ लिए वो अंदर चले गए। बाहर इन दोनों बाप बेटी की जान सूली पर लटकी थी। एक के लिए वो माँ जैसी थीं जिन्होंने कभी उन्हें माँ की कमी महसूस ही नहीं होने दी, तो दूसरी तरफ महर के लिए वो उनकी जान से प्यारी नानो होने के साथ साथ उसकी बेहतरीन दोस्त, उसकी वाहिद राजदार भी थी। वो दोनों इमरजेंसी वार्ड के सामने एक दूसरे से कुछ फासले पर दीवार से टेक लगाए खड़े थे। सर दोनों के झुके थे, बस फर्क इतना था कि महर के आंसू मसलसल बह रहे थे जबकि कमाल साहब अपने ऊपर जब्त किए खड़े रहे। थोड़ी देर बाद डॉक्टर बाहर निकलता दिखाई दिया। डॉक्टर साहब, अम्मी कैसी हैं? वो परेशान कर लहजे में बोले तो डॉक्टर ने उनका कंधा थपथपाया। वो ख़तरे से बाहर हैं, थोड़ी देर बाद उन्हें रूम में शिफ्ट कर दिया जाएगा, फिर आप उनसे मिल लीजिएगा। तब तक बिल क्लियर करवा दें। जी जी, मैं अभी करवा देता हूँ। एंड थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब। इट्स ओके, डॉक्टर मुस्कुरा कर कहता आगे बढ़ गया। वो डॉक्टर के जाते ही महर की तरफ मुड़े तो वो भाग कर बाप के गले लगी। अल्लाह का शुक्र है बाबा, नानो ठीक है। हाँ बेटा, आज तो अल्लाह का ख़ास करम हुआ है हम पर। तुम ऐसा करो, अपनी मम्मा को फ़ोन करके बता दो, वो परेशान हो रही होंगी। वो उसे साथ लगाए बोले तो वो उनसे अलग हुई। बाबा, मैं तो मोबाइल साथ नहीं लाई। उसकी बात पर उन्होंने अपनी जेबें टटोली। ओह नो, मेरा फ़ोन भी घर रह गया। जल्दी में समझ ही नहीं आई मैंने तो। वो अपने पाँव की तरफ इशारा करते करते रुके। ये क्या, तुमने भी जूते नहीं पहने? जल्दी में पता ही नहीं चला। महर के कहते ही वो दोनों अपने नंगे पाँव देखकर मुस्कुराए थे। चलो फिर काउंटर पर जब बिल जमा करवाते हैं, वहाँ से मम्मा को फ़ोन भी कर लेंगे। वो कहकर आगे बढ़े तो महर भी उन्हें मशवरा देती साथ चल पड़ी। अरहम, इस झूले पर झूला ले। उसने गैरो राइड की तरफ इशारा किया। नहीं, मुझे कोई शौक नहीं अपना किडनी हार्ट को और हार्ट लीवर को डोनेट करने की। और लीवर, इसका तो उतरने के बाद पता चले कि जनाब दिमाग में शिफ्ट हो गई हैं और दिमाग को पाँव में रहने की जगह मिली है। हाँ, अगर तुम्हें अपना निज़ाम दरम भरम करना है तो ज़रूर लो, लेकिन उतरने के बाद मेरे सामने ना आना प्लीज़। क्यों? उसने गुस्से से पूछा। क्योंकि मैं डरना नहीं चाहता। अरहम की बात पर वो तपी थी। क्यों? झूला लेने के बाद मैं क्या किसी भूतनी की बच्ची लगूंगी? भूतनी ना भी बनी फिर भी
خوفناک ضرور ہو جاؤ گی، میں تمہیں بتا رہا ہوں آشی۔ جھولے سے اترنے کے بعد کم از کم تمہارے سینگ ضرور نکل آئیں گے، منہ پیٹ کی جگہ منتقل ہو جائے گا، پاؤں کندھے پر اور ہاتھ ہوں ہی نہ تو۔ ارحم نے اسے دنیا کا 199واں عجوبہ بنا دیا تھا۔ اس نے جھرجھری لی، وہ خود کو ویسا تصور کر رہی تھی جیسا وہ کہہ رہا تھا۔ پھر وہ نیچے کو جھکی، اسے نیچے جھکتے دیکھ کر وہ بھاگا۔ اب عائشہ ہاتھ میں سینڈل لیے اس کے پیچھے پیچھے بھاگ رہی تھی اور وہ معافیاں مانگتا آگے آگے بھاگ رہا تھا۔ ارحم کے بچے، آج تم نہیں بچو گے، وہ بھاگتے ہوئے غصے سے چیخ رہی تھی۔ یار جو کہنا ہے مجھے کہو، میرے بیچارے پیارے پیارے بچوں کو کیوں کوس رہی ہو؟ وہ تو ابھی دنیا میں آئے بھی نہیں، اس نے مڑ کر کہا تو مقابل کی سینڈل اڑتی اس کی طرف آتی نظر آئی۔ وہ بروقت نیچے ہوا اور سینڈل اوپر سے گزرتی دور جا گری۔ اس سے پہلے کہ اس کی دوسری سینڈل بھی اس کا ماتھا چومنے آتی، ارحم نے فوراً کان پکڑے۔ معاف کر دو میری ماں، آئندہ ایسی غلطی نہیں ہوگی۔ مجھے تو اپنے بچوں کے حق میں بولنا بھی مہنگا پڑ گیا۔ میں سن رہی ہوں ارحم، وہ اس کی بڑبڑاہٹ سنتے بولی۔ ہاں تو میں بھی تمہیں ہی سنا رہا ہوں میری جان کی دشمن۔ بھلا پھوپھیاں یوں کرتی ہیں جیسے تم نے کیا؟ میں پھوپھی بننے سے رہی، مجھے تو تم معاف ہی کرو۔ وہ اس کی بات کاٹتے ہوئے بولی، تم بھلا پھوپھی کیسے ہو سکتی ہو؟ تم تو دادی ہوگی نا، میری جو ہر وقت ماں بنی رہتی ہو۔ وہ اسے تپا رہا تھا۔ عائشہ کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ کوئی چیز اٹھا کر اس کے سر پر دے مارے تاکہ اس کی زبان تو بند ہو۔ دیکھو مجھے پتا ہے تم بہت اچھی لڑکی ہو، لیکن میں اپنے بچوں کو معذرت کے ساتھ ایسی ایڈوانس دادی دینے کے موڈ میں نہیں ہوں۔ اسے نہ بولتا دیکھ کر ارحم کی زبان پھر سے اپنے جوہر دکھانے لگی۔ لو، مجھے لگتا ہے کہ میں تمہارے بچوں کی دادی کی بھی ساس ہوں گی، کیونکہ تمہارے تو اگلے 300 سال تک شادی کے کوئی چانس نہیں۔ جن کی اولاد نہ ہو تو وہ جل کر بولی، کتنا پیارا جن ہوگا نا جس کی میں اولاد ہوں۔ وہ مسکراہٹ دباتے ہوئے بولا۔ مقابل اسے گھور کر رہ گئی۔ آسمان پر چاند اپنی آبوتاب سے چمک رہا تھا۔ اگرچہ رات نے آس پاس معمول سے ہٹ کر سناٹا کر دیا تھا، مگر پھر بھی چند اکا دکا لوگ چاند کی چاندنی میں ادھر ادھر جاتے دکھائی دے رہے تھے۔ وہ دونوں یہ جانتے بوجھتے کہ گھر دیر سے پہنچنے پر ایک کا گالیوں سے اور دوسرے کا جوتوں سے استقبال ہونا ہے، وہ اپنے انجام سے لاپرواہ لندن کی سڑکوں پر آوارہ گردی کر رہے تھے۔ ارحم جان بوجھ کر اسے جلا رہا تھا اور وہ جل کر خاک ہو رہی تھی، بس ہوا میں اڑانا باقی رہ گیا تھا۔ آس پاس اتنی خاموشی تھی، اسے یوں لگا جیسے لندن کی سڑکیں بھی اس کی باتوں سے لطف اندوز ہو رہی ہوں۔ چلتے چلتے وہ ایک دکان کے پاس رکی۔ رک کیوں گئی وہ؟ میں نے ایک چیز لینی ہے، تم رکو میں ابھی لے کر آئی۔ ارحم کے پوچھنے پر وہ اسے وہیں رکنے کا کہتی اندر چلی گئی۔ 2 منٹ کے بعد وہ نکلی تو اس کے ہاتھ میں ٹیپ موجود تھی۔ اس نے آتے ہی ارحم کو سمجھنے کا موقع دیے بغیر اس کے منہ پر ٹیپ لگا دی، پھر دونوں ہاتھ جھاڑتے بولی، اب کچھ میرے کانوں کو سکون آئے گا۔ عروسہ باہر گیٹ بند کر کے اندر آئی تو سامنے بیڈ پر کمال صاحب کا موبائل پڑا نظر آیا۔ اوہو، کمال کا تو موبائل یہاں ہے اور میں بھی اپنا ساتھ لے کر نہیں گئی، وہ مجھ سے رابطہ کیسے کریں گے؟
وہ خود سے باتیں کرتی مہر کے کمرے میں گئی اور وہاں سے اس کا بھی موبائل لا کر لاؤنج میں اپنے اور کمال صاحب کے موبائل کے ساتھ رکھ دیا تاکہ تینوں میں سے کسی کے نمبر پر بھی کال آئے تو وہ بات کر سکے۔ وہ سامنے صوفے پر بیٹھی ہاتھ میں تسبیح لیے اپنی پروردگار سے دعا کر رہی تھی کہ اچانک ان کے موبائل کی رنگ ٹون گونجی۔ انہوں نے فوراً موبائل کی طرف لپک کر کال اٹینڈ کی تو دوسری طرف مہر کی آواز آئی، السلام علیکم مما۔ بیٹا، امی کیسی ہیں؟ وہ ٹھیک تو ہے نا؟ ڈاکٹر نے کیا کہا؟ کیا ہوا؟ کیا ہوا ہے انہیں؟ وہ سلام کا جواب دینے کی بجائے ایک ہی سانس میں کئی سوال کر گئی۔ مما، وہ ٹھیک ہے، اب خطرے کی کوئی بات نہیں، آپ پریشان نہیں ہوں؟ اچھا، بابا سے بات کر لیں۔ وہ ریسیور کمال صاحب کو پکڑاتی بولی۔ عروسہ، امی بالکل ٹھیک ہیں، پریشان نہیں ہو۔ اور ایسا کرو، میرے اور مہر کے جوتے نکال کے رکھو اور فریج سے فروٹ بھی نکال کر کسی شاپر میں ڈال دو، اس وقت کہیں سے فروٹ نہیں ملے گا۔ اور ہاں، ایسا کرو، سوپ بھی بنا دو امی کے لیے۔ میں گھر آ رہا ہوں، تم سب کچھ ریڈی رکھنا، میں ساتھ لیتا آؤں گا۔ ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں کل ڈسچارج کریں گے، رات ادھر ہی رکنا پڑے گا۔ وہ بغیر سلام دعا کے انہیں تحمل سے ساری بات سمجھا گئے۔ جی، آپ آ جائیں، میں سب ریڈی کر دیتی ہوں، وہ کہتی فون رکھ چکی تھی۔ اب انہیں تیز تیز سارے کام کرنے تھے تاکہ ان کے آنے تک سب تیار ہو۔ وہ اٹھیں اور کچن کی طرف بڑھ گئیں۔ انہوں نے سب سے پہلے سوپ بنانے کے لیے فریج سے چکن نکالا اور باقی سارے اجزاء بھی نکال کر سوپ تیار کرنے لگیں۔ تھوڑی دیر بعد وہ سوپ پکنے کے لیے چولہے پر رکھتیں، تیزی سے سارے فروٹ نکال کر شاپر میں ڈال کر رخ اپنے کمرے کی جانب کر گئی۔ وہاں سے کمال صاحب کے جوتے لیتی باہر آئیں، پھر مہر کے جوتے لا کر الگ شاپر میں ڈالے۔ اتنے میں انہیں باہر کمال صاحب کی گاڑی کا ہارن سنائی دیا۔ انہوں نے جا کر دروازہ کھولا تو سامنے کمال صاحب کو کھڑا پایا۔ کمال صاحب اندر داخل ہوئے تو انہیں اپنے ساتھ لگا لیا۔ بس ان کے ساتھ لگنے کی دیر تھی کہ وہ جو کب سے ضبط کیے ہوئے تھیں سارے بند توڑتی رونے لگیں۔ کمال صاحب نے انہیں رونے دیا۔ اب آنسو ان کے بھی بہہ رہے تھے۔ وہ دونوں بس ایک دوسرے کے سامنے ہی روتے تھے، ہر وہم سے پاک ہو کر، ہر سوچ سے آزاد ہو کر۔ وہ ایک دوسرے سے ہر دکھ، ہر تکلیف شیئر کرتے۔ یقین بھی ایک دوسرے پر بلا کا تھا۔ دنیا ادھر کی ادھر ہو سکتی ہے، وہ کبھی دوسرے کی بات ہو یا راز ہو، غلطی سے بھی ادھر ادھر نہیں کر سکتے۔ کمال، اگر آج امی کو کچھ ہو جاتا، میں تو مر جاتی۔ اللہ نہ کرے، میرے لیے آپ دونوں بہت ضروری ہو، نہ میں امی کو کھو سکتا ہوں نہ تمہیں۔ وہ ان کے آنسو صاف کرتے بولے، یہ بتائیں، سوپ بنایا میری بیوی نے؟ انہوں نے محبت بھرے لہجے میں پوچھا تو وہ سر پر ہاتھ مارتی بھاگی۔ اوہو، میں نے چولہے پر رکھا تھا، کہیں جل ہی نہ گیا ہو، میری بھلکڑ بیوی۔ عروسہ کی بات پر وہ مسکرا کر کہتے ان کے پیچھے ہی چل دیے۔ وہ بھاگتی کچن میں داخل ہوئیں اور جلدی سے سوپ کے نیچے سے چولہا بند کیا۔ سد شکر، جلا نہیں اور بنا بھی اچھا ہے، وہ چیک کرتے بولی۔ کمال صاحب لاؤنج سے اپنے جوتے پہن آئے اور ساتھ مہر کے جوتوں والا شاپر بھی لے آئے۔ بیگم صاحبہ، آپ مجھے یہ کسی برتن میں ڈال دیں تاکہ میں جلدی پہنچوں وہاں، پھر مہر کو بھی واپس بھیجنا ہے۔ وہ کچن کے دروازے سے لگ کر کھڑے کہہ رہے تھے، اتنی رات کو وہ اکیلے گھر آئے گی؟ نہیں، آپ اسے بھی وہیں رہنے دیجیے گا، صبح آ جائے گی۔ کون سا ایک فرد کے رہنے سے ہسپتال والوں کو
زیادہ بل آ جائے گا، اگر آئے بھی تو آپ پے کر دیجیے گا۔ مگر وہ اس وقت اکیلے گھر نہ آئے کمال صاحب، وہ بے بسی کی انتہا پر تھی۔ انہوں نے ایک گہرا سانس لیا اور ہاتھ سینے پر باندھتے ہوئے بولے، تمہیں کس بات کا ڈر ہے عروسا؟ بولو۔ کچھ دیر دونوں کے درمیان خاموشی چھائی رہی، پھر وہ بولے، تمہیں اگر یہ ڈر ہے کہ رستے میں اسے کوئی ڈاکو پڑ گئے یا کوئی آوارہ بدماش کتے اس سے ٹکرا گئے تو، یا پھر تمہیں یہ ڈر ہے کہ کہیں اس کا ایکسیڈنٹ نہ ہو جائے، اللہ نہ کرے کبھی ایسا ہو، پھر بھی میں ایک بات کلیئر کرتا چلوں، جو رات قبر میں ہے وہ باہر نہیں ہو سکتی، یہ اللہ کا قانون ہے، اسے کوئی بدل نہیں سکتا، کوئی بھی نہیں۔ وہ خاصا زور دے کر بولے، ہاں اگر تمہیں ڈاکوؤں اور آوارہ کتوں کی پریشانی ہے تو وہ بنتی ہے، کیونکہ میری شیرنی کا کوئی رستہ روکے اور اس کی ہڈیاں بھی سلامت رہیں، یہ ممکن نہیں۔ عروسا تو ان کا منہ دیکھتی رہ گئی۔ انہیں یوں لگا جیسے وہ اپنی بیٹی کی نہیں بلکہ کسی غنڈے کی بات کر رہے ہوں۔ سو جاری ہے۔ گائز کیسی لگی آپ کو ایپیسوڈ؟ اب کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، بتائیے گا کہ آپ کو ایپیسوڈز کیسی لگتی ہیں، اور اس کے بعد چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور لائک بھی کر کے جائیے گا۔ لائک کرنے کے بغیر آپ کا جانا منع ہے۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔